अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल बशीर खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पंजाब पोस्ट। नाजरीन, पंजाब भर में सिविल और पुलिस इंतज़ामिया में बड़े पैमाने पर तब्दीलियां की जा रही हैं। क्या ये तब्दीलियां पीटीआई और इमरान खान मुखालिफत में की जा रही हैं? क्या इमरान खान को रास्ते से हटाने की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं? क्या मौजूदा मुल्की तशवीशनाक मुल्की हालात में हमारी दिफाई एजेंसियों की कोई ज़िम्मेदारी बनती है? वो किस तरह का रोल मौजूदा हालात में प्ले कर सकते हैं? नाज़रीन, इन टॉपिक्स पे हम आज बात करेंगे। प्रोग्राम की तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश करूंगा कि पंजाब पोस्ट टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक का बटन दबाना ना भूलिए और हाँ, कमेंट्स में हमारी रहनुमाई ज़रूर फरमाइएगा। तनकीदी नुक्ते नज़र से या तामीरी एतबार से जिस तरह आप चाहें अपने कमेंट दे सकते हैं। हम खंद पेशानी से आपके कमेंट्स को कबूल कर लेंगे। नाजरीन, पाकिस्तान का मुस्तकबिल स्टेक पे लगा हुआ है। हम माशी तौर पे कोलैप्स के मरहले पे हैं। हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर जो हैं वो हम 4 अरब से भी कम रह गए हैं। ये भी बैरूनी दोस्त ममालिक के जमा किए हुए हैं। उसूली तौर पे हमारे पास अपने कोई वसाइल नहीं रहे हैं। अमन अमान की सूरत हाल दगरगूं है, सियासी अनारकी है। 75% अवाम की अब पार्लियामेंट में कोई नुमाइंदगी नहीं रही है। महज 25% के बलबूते पे हुकूमत कायम है। पंजाब की नुमाइंदगी ख़त्म हो चुकी है, केपीके की नुमाइंदगी ख़त्म हो चुकी है। कौमी असम्बली में पीटीआई जो सबसे बड़ी पार्टी थी, उसके आलमोस्ट सारे ही अरकान के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए हैं, माँ सिवाय 45 उन इस्तीफ़ों के जो लोगों की दरख्वास्तें आने के बाद कि हमारे इस्तीफ़े कबूल न किए जाएं, उसके बाद उनको नोटिफाई करने की कोशिश की गई है या कोशिश की जा रही है। और 20 वो अफराद जो लौटे होकर पीटीआई से अलग हो गए थे और जिन्हें एक जाली अपोजिशन के तौर पे कौमी असम्बली में रखा गया है। उसके अलावा अपोजिशन नाम की कोई चीज़ आपकी मौजूदा असम्बली में नहीं है। और ये सूरत हाल एक तमाशा है, जमहूरी तमाशा जिसे कहना चाहिए कि ये जमहूरियत नहीं है कि जिस मुल्क के 75% अवाम की नुमाइंदगी ख़त्म हो चुकी हो और महज 25% लोगों की नुमाइंदगी असम्बलियों में हो, ऐसी असम्बलियों के बरकरार रहने का इखलाकी तौर पे तो कोई जवाज़ नहीं रहता है। लेकिन वो क़ुव्वतें जो इस मुल्क में एक मख़सूस तबके के मुफ़ादात का तहफ़्फ़ुज़ करती रही हैं, उनके पेश नज़र ये है कि कुछ भी हो, मौजूदा इस सिस्टम को, इस बोसीदा सिस्टम को, जिस सिस्टम ने गरीब से खाने का नवाला छीन लिया है और अमीरों के यूरोप और मशरिक़ वस्ता में मोहल्लात तामीर करवाए हैं, उस बोसीदा निज़ाम को बरकरार रखने के लिए एड़ी चोटी का ज़ोर लगाया जा रहा है। और उसमें ब्यूरोक्रेट्स, सरमाएदार, जागीरदार सब हिस्सा बक़द्र जुस्सा वसूल कर रहे हैं। नाज़रीन, पंजाब असम्बली तोड़ने के बाद उसूली तौर पे तो जो बुरी हुकूमत बनी है, वो रिवायात ये हैं कि उन्होंने अगले इंतखाबात तक इस सिस्टम को चलाना होता है। लेकिन जिस तरह मोहसिन नकवी साहब को लाया गया, जिनके बारे में रिज़र्वेशंस हैं, वो प्ली बार्गेन करके निकले हुए हैं। उन पर करप्शन के केसेस हैं, उन पे मैनिपुलेशन के केसेस हैं, उन पे मीडिया चैनल्स के बगैर लाइसेंस के काम करने के इल्ज़ामात हैं, उन पर लोगों को ब्लैकमेल करने के इल्ज़ामात हैं। इस तरह के एक मुतनाज़ा शख्स को ला के, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो हर मामले में ज़रदारी साहब के मामलात में उनसे उनके फ्रंटमैन के तौर पे काम करते हैं, ऐसे एक मुतनाज़ा आदमी को ला के मौजूदा मुतनाज़ा इलेक्शन कमिश्नर ने पंजाब का वज़ीर आला बना के तनाज़ात को और बढ़ावा दिया है, बजाय इसके कि उसमें कमी का बाइस बने। इन हालात में पाकिस्तान एक अनारकी की सी कैफियत से दो चार है। क्या इसमें अफ़वाज पाकिस्तान अपने उस मैनिफेस्टो को लेके कम से कम उतना भी कर पाएंगी कि वो अफ़वाज पाकिस्तान का कोई भी सेक्शन और दूसरे अस्करों का कोई भी सेक्शन मुल्क के मौजूदा मामलात में दखिल न हो? यकीनी तौर पे पाकिस्तानी कौम यही चाहती है कि हमारी अस्करी ताकतें जो हैं वो मुल्क की सरहदों का दिफा करें और मुल्क के सियासी मामलात से अपने आप को लाताल्लुक़ रखें। लेकिन जिस तरीके से मोहसिन नकवी साहब का इंतखाब हुआ है,
उस पे बहुत से सवालात उठ रहे हैं। और ये सवाल भी उठ रहा है कि जनाब आसिम मुनीर साहब जब सऊदी अरब में पहले हज पे गए, उम्रे पे गए, तो उस उम्रे में मोहसिन नकवी साहब की शिरकत क्या मायने रखती है? और ये कि जिस तरीके से सुखेरा साहब पे ऑलमोस्ट पंजाब में इत्तफ़ाक होने जा रहा था, तो ऐसे मौके पे मोहसिन नकवी साहब को किसने मुसल्लत किया? ये वो सवालात हैं जिन्होंने कौम में एक बेइत्मीनानी की फ़ज़ा पैदा कर दी है। उसके साथ-साथ अबूरी हुकूमत के आते ही मोहसिन नकवी साहब के पंजाब के वज़ीर-ए-आला के तौर पे हलफ़ उठाते ही जिस तरह की तब्दीलियाँ ड्रास्टिकली जिस बड़े पैमाने पे पंजाब में तब्दीलियाँ की जा रही हैं, एस्टेब्लिशमेंट में तब्दीलियाँ हो रही हैं। पुलिस का तो मामला ये है कि वहाँ आरपीओ हो, डीपीओ हो, जीपीओ हो या इवन आईजीपी तक उनको तब्दील करने की बातें हो रही हैं। ये सब कुछ आखिर क्या कोई इनकलाब लाया जा रहा है पंजाब में, या पंजाब में एक ऐसी फ़ज़ा बनाई जा रही है कि जो वाज़े तौर पे इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी पीटीआई और उसके कायद इमरान खान साहब के मुखालिफिन को चुन-चुन के ला के उन जगहों पे बिठाया जा रहा है। 2 खदशात इससे वाज़ेह तौर पे उभर के सामने आ रहे हैं। पहला खदशा तो ये है कि इमरान खान साहब की ज़िंदगी को जो खतरात लाहक हैं, उनमें 2 चंद इज़ाफ़ा हो जाएगा। और इसे ये कौम किसी कीमत पे कबूल करती नज़र नहीं आ रही है। इस वक़्त इमरान खान पाकिस्तानी कौम की डेडलाइन बन चुके हैं। उन्हें अगर गैर फितरी तरीके से रास्ते से हटाने की कोशिश की गई, तो उसका जो रद्द-अमल होगा, वो किसी ने ख्वाब में भी नहीं देखा होगा। दूरबीन नज़रें उसका अंदाज़ा लगा सकती हैं। ये कौम इस वक़्त इतनी मुश्तइल है, ये कौम इस वक़्त इतनी परेशान है कि पिछले 40 साल में जिस तरह मुल्क को लूटा गया है बुरे तरीके से, जिस तरह लोगों ने अपने एम्पायर्स खड़ी की हैं माशी और मुल्क को कंगाल कर दिया है, उन लोगों ने जो इस मुल्क पे हाकिम रहे हैं 40 साल तक, उनकी उस नाकिस कारकर्दगी, करप्शन, लूट-मार और सबसे बड़ा तमाशा ये कि उनका रहना बाहर, उनकी जायदादें बाहर, उनके बच्चों की तालीम बाहर, उनके इलाज मुआवजा बाहर, सिर्फ़ हुक्मरानी पाकिस्तान में। तो ऐसे लोगों को मुसल्लत रखने के लिए जो क़ुव्वतें पस पर्दा रह के काम करती रही हैं, यकीनन उन्होंने भी हिस्सा बक़द्रे जुस्सा वसूल किया है, वरना साबिक़ चीफ़ ऑफ़ स्टाफ़ 1100 अरब रुपए ले जाकर और अरबों, खरबों रुपए के केसेस माफ़ करके जिस तरह रिलीफ़ दे चुके हैं मौजूदा हुक्मरानों को और उनके एलाइज़ को, ये कभी ना होता अगर हमारे इदारे बशमूल हमारी अदलिया अपना रोल प्ले कर रहे होते। लेकिन कहीं न कहीं अदलिया में बहुत से अच्छे जज भी हैं, वो उसमें कोई बहुत बेहतर तरीके से मामलात को दुरुस्त करने की भी कोशिश करते हैं, अच्छे फ़ैसले भी आते हैं। और अफ़वाज पाकिस्तान में आसिम मुनीर साहब के आने से कौम ने एक सुक्का साँस लिया है, इस उम्मीद पे कि वो एक सैयदज़ादे हैं, इस उम्मीद पे वो हाफ़िज़ कुरान हैं, इस उम्मीद पे कि इस मुल्क के सबसे ताकतवर इदारे के सरबराह हैं, वो इन हालात को सुधारने की कोशिश करेंगे मुस्बत तरीके से। लेकिन जिस तरह की चीज़ें पिछले दिनों कराची के बल्दियाती इंतखाबात में देखने में आई और मुबैना तौर पे जिस तरह पीपल्स पार्टी को इंतज़ामिया की तरफ से सपोर्ट मिली, रात के 11 बजे इलेक्शन के अमले को बुला के 2 नंबर कागज़ात बना के मुबैना तौर पे जिस तरह उन पे दस्तखत करवाए गए, अगर यही कुछ आने वाले इंतखाबात में भी करवाना है, तो फिर इसके नताइज क्या होंगे, उसका रद्द-अमल क्या होगा, उसे समझने के लिए किसी बड़े मुताले की या बड़ी तहकीक की ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन, निगरान हुकूमत की रिवायत से हटकर ये जो तब्दीलियाँ हुई हैं, इस पे दुनिया न्यूज़ के ब्यूरो चीफ जो हैं लंदन के अज़हर जावेद साहब, उनका कहना ये है, उन्होंने बड़े वसूख तरीके से कहा है कि इमरान खान साहब को रास्ते से हटाया जा रहा है, उन्हें नाअहल किया जा रहा है। वो एवन फील्ड के बहुत करीब समझे जाते हैं और ये एवन फील्ड के जो पनागज़ीन हैं या जो वहाँ के मालिकान हैं, उनके फ़ैसलों को रिफ्लेक्ट करता है। उनका मुतालबा ये है कि किसी भी तरीके से अवामी राय को बिल्डोज़ करके इमरान खान को हर हालत में रास्ते से हटा दिया जाए, क्योंकि नून लीग की तारीख़ ये रही है कि वो हमेशा मैनेज करके अपने पसंद के लोग, अपने पसंद के मोहरे बिठा के खेलते हैं, उसके बगैर वो खेलने के लिए तैयार नहीं होते हैं। पंजाब में होने वाले मौजूदा इक़दामात को उसी तनाज़ुर में देखा जा रहा है और इस बात का ख़दशत ज़ाहिर किया जा रहा है, या तो इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाएगा
یا انہیں نااہل قرار دینے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ الیکشن کمیشن بھی مکمل طور پہ پارشل ہے، پارٹی ہے۔ اس کے ساتھ جس طرح ایک متنازع شخص کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا ہے، اور جس طرح سے اس وزیر اعلیٰ صاحب نے اقدامات شروع کر دیے ہیں، بڑے پیمانے پہ انتظامیہ میں تبدیلی کی، یہ ان خدشات کو بڑھاوا دے رہے ہیں کہ آنے والے حالات میں، آنے والے دنوں میں پاکستان میں کوئی بہت بڑی بدامنی اور بے چینی جنم لے سکتی ہے۔ ہم پہلے ہی معاشی طور پہ کلپس کے مرحلے پر ہیں، ہم پہلے ہی بدامنی کا شکار ہیں، ہمارے ہاں پہلے ہی کرپٹ لوگوں کو چھوٹ مل چکی ہے، نیب کے قوانین ختم ہو چکے ہیں، نیب کے کیسز معاف ہو چکے ہیں۔ پاکستان کا لاش ہے، لیکن اس ملک کی جو کابینہ ہے وہ 70 افراد سے زیادہ تجاوز کر گئی ہے، اربوں روپے اس کے ٹی اے ڈی اے پہ خرچ ہو گئے ہیں، اب تک بیرونی دورے چل رہے ہیں وزیر خارجہ صاحب کے، نتائج صفر ہیں۔ اور اس وقت ناظرین اس میں یہ سوچنا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اس ملک کو کس لائن آف ایکشن پہ، کس ڈائریکشن پہ لے جانا چاہتی ہے۔ ضرورت تو اس بات کی ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ وہ اس طرح کا ایک انوائرمنٹ پیدا کرنے میں مدد دے جس میں قانون اور آئین کی بالادستی ہو، آئین کی روح کے مطابق کام ہو، عوامی خواہشات کے مطابق فیصلے ہوں، محلاتی سازشوں کے ذریعے عوامی اختیارات کو محدود کرنے، انہیں بلڈوز کرنے، ان کی رائے کو، اس طرح کے فیصلوں کو آنے والے وقتوں میں اس ملک کے لوگ کبھی بھی قبول نہیں کریں گے۔ ناظرین، ایک چونکا دینے والا بیان اسٹیبلشمنٹ کے لائے ہوئے فیصل واؤڑا صاحب کی طرف سے آیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے محسن کو نواز شریف یا زرداری نہیں لائے ہیں، انہیں اسٹیبلشمنٹ لے کے آئی ہے۔ یہ فیصل واؤڑا صاحب اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، ان کی طرف سے اس بیان نے ان خدشات کو تقویت بخشی ہے جو ہم پہلے سے پیش کرتے رہے ہیں کہ ایک پلی بارگینڈ آدمی کو کس طریقے سے، اچھے نیکنام بیوروکریٹس کو چھوڑ کے پلی بارگینڈ ایک آدمی کو کس طریقے سے لا کے اس ملک کی قسمت کا، اس صوبے کی، پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کا ذمہ دار اور امانت دار بنا دیا گیا ہے۔ ناظرین، بظاہر اس کے دو ہی اہداف نظر آتے ہیں، یا تو خان کو نااہل قرار دیا جائے یا پھر اس راستے سے ہٹا دیا جائے۔ یہ دونوں اہداف اگر ہیں تو قابل مذمت بھی ہیں، قابل تشویش بھی ہیں، اور اس قوم کو یقینی طور پہ یہ کسی طریقے سے بھی قابل قبول نہیں ہوں گے۔ اس لیے وہ عناصر جو اس ملک کے اس ملک کے فیصلے کرنے کے مجاز ہیں، جو اس ملک کے فیصلے کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، وہ ہماری عدلیہ ہو، وہ ہمارے عسکری ادارے ہوں، وہ ہماری بیوروکریسی ہو، انہیں قائد اعظم کے اسکول کے مطابق کام کرنا ہوگا کہ آپ ریاست کے ملازم ہیں، آپ کسی پارٹی کی حکومت کے ملازم نہیں ہیں۔ اگر ہمارے ادارے قائد اعظم کے ان اقوال پہ چلتے ہیں تو یہ ملک خیریت اور عافیت کے ساتھ آگے بڑھے گا، ورنہ اللہ ہم پر رحم فرمائے، ہم جن حالات سے دوچار ہیں، ان حالات میں فوری طور پہ جن حالات کا تقاضا ہے اس طرح کے فیصلے ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ ورنہ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت جو بچی کچی اسمبلی رہ گئی ہیں کے پی کے، اس کے کیا کہتے ہیں، بلوچستان اور سندھ کی، ان کو بھی ڈیزالو کیا جائے اور فوری طور پہ اس ملک میں انتخابات کرا کے سیاسی استحکام لایا جائے۔ عوام کے اعتماد کی حکومت آئے گی تو عوام بھی اس پہ اعتماد کریں گے، عالمی ادارے بھی اس پہ اعتماد کریں گے۔ ہمیں نہ باہر سے اس وقت کوئی قرض مل رہا ہے، ہماری کریڈیبلٹی اس حد تک خراب ہو گئی ہے، ہم اس ملک کو کس ڈگر پہ لے جا رہے ہیں۔ اور وہ جو امریکہ کا وفد آ رہا ہے، انتہائی تشویش کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے قوم ان کے دورے کو۔ ہمیں یہ خوف دامنگیر ہے کہ ہم تو ادارے بھی بیچ چکے ہیں، ہم تو اپنے ایئرپورٹ گروی رکھوا چکے ہیں، ہم اپنی سڑکیں گروی رکھوا چکے ہیں، ہم اپنے فارن جو مشنز ہیں ان کی دفاتر بیچ رہے ہیں۔ ان حالات میں ہمارے پاس امریکہ کو دینے کے لیے کیا ہے؟ امریکہ ہم سے کیا مانگنے آ رہا ہے؟ ہمارے پاس دو چیزیں ہیں، ہماری افواج ہے اور ہمارا ایٹمی اسلحہ ہے، ہماری ایٹمی صلاحیت ہے۔ ہماری قوم ان پہ کسی صورت میں کمپرومائز نہیں کرے گی۔ بھٹو صاحب کے الفاظ میں دہرانا چاہوں گا کہ ہم 1000 سال تک گھاس کھائیں گے، لیکن اپنے دفاع کے حق سے کبھی بھی دستبردار ہونے کے لیے یہ قوم تیار نہیں ہوگی۔ اور یہ بات مجھ سے زیادہ وہ لوگ جانتے ہیں جو اس ملک کے اختیار اور اقتدار کے مالک ہیں۔ انہیں اندازہ ہونا چاہیے کہ جب تک ملک سیاسی طور پر مستحکم نہ ہو، جب تک ملک معاشی طور پر مستحکم نہ ہو، اسے قائم نہیں رکھا جا سکتا۔ اگر ایسا ممکن ہوتا تو سوویت یونین کبھی نہ ٹوٹتا، اور ادھر ایشیا میں دریائے آمو سے اس پار تک، اور وسطی ایشیا، آپ کے فار ایسٹ میں، آپ کے یورپی مشرقی یورپ میں، وہ سارے ممالک اس کے ہاتھ سے نہ نکلتے۔
جو اس کے ہاتھ سے نکل گئے۔ ہمیں تاریخ کا سبق نہ صرف پڑھنا چاہیے بلکہ اس سے سبق بھی حاصل کرنا چاہیے، اور ہمیں دیکھ بھال کے حکمت عملی ترتیب دینے کی ضرورت ہے۔ یہ اس وقت ہم جہاں پہ کھڑے ہیں، ہم پلسرات پہ کھڑے ہیں، اس سے ہمیں بڑی احتیاط سے گزرنا ہے۔ اس کے لیے قومی وحدت، قومی یونٹی اور مل کے چلنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ہماری افواج، ہماری قوم، ہماری عدلیہ سب کو مل کے آگے بڑھنا ہوگا، تبھی ہم اس معاملے کو روک سکیں گے، ورنہ وہ خدا نہ کرے جو نتائج آئیں گے اسے ہم افورڈ نہیں کر سکیں گے کسی بھی صورت میں۔ ناظرین، عمران خان صاحب آج اس ملک کے 2-3 سروے ہوئے ہیں، اور ان سروے کے مطابق عمران خان صاحب اس وقت اس ملک کے سب سے طاقتور سیاسی لیڈر ہیں۔ انہیں آن بورڈ لیا جانا چاہیے، ان سے مشاورت کرنی چاہیے، اور جو ادارے فیصلے کرنے کے پوزیشن میں ہیں ان کو بھی اعتماد میں لے کے اس ملک کو بہتری کی طرف لے جانے اور فوری طور پہ اس خطرناک صورتحال سے نکالنے کے لیے مثبت فیصلے کرنے چاہیے۔ یہی اس ملک کو اور اس قوم کے مفاد میں ہے۔ کیا ہمارے قومی سلامتی کے ادارے اپنی اس ذمہ داری کو سمجھتے ہیں؟ کیا اس سلسلے میں وہ اپنا رول پلے کرنے کے لیے تیار ہیں؟ یا پھر یہ کہ باجوہ صاحب کی باقیات ہمارے ہاں جو تباہی کے میزائل چھوڑ کے گئے ہیں، وہ جو تباہی کی بارودی سرنگیں بچھا کے گئے ہیں ملک میں، یا پھر یہ کہ وہ سلسلہ جاری رہے گا؟ ہم نے تو اپنی بات آپ تک پہنچانی ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ کیا کریں گے۔ جو بھی آپ کریں گے اس کے نتائج یقیناً اس ملک اور قوم کو بھگتنا ہوگا۔ ہم صرف آپ تک عوامی جذبات اور عوامی سوچ آپ تک پہنچانے کی پوزیشن میں ہیں، وہ ہم کر رہے ہیں۔ ناظرین، کیا ہم قومی اداروں میں جنرل عاصم منیر صاحب پر ہی انحصار کر کے بیٹھیں گے؟ یہ بھی نہیں ہے۔ قوم کو بھی یہ سمجھنا ہے، آج جو لوگ جس پارٹی میں ہیں اس ملک کے عوام کو بھی سوچنا ہے، آج جو لوگ مختلف اداروں میں ہیں انہیں بھی سوچنا ہے، اور ہم سب کو مل کے آگے بڑھنا ہے۔ یہ جو ایک تماشا ہماری قومی اسمبلی میں ہوا، پہلے حکومت کہتی رہی کہ جناب آپ اپوزیشن جو ہے عمران خان صاحب اسمبلی میں آئیں، وہ جب عمران خان صاحب نے اسمبلی میں آنے کا اعلان کیا تو پہلے 35 پھر 35 کر کے ان کے ارکان کے استعفے منظور کر لیے گئے، جبکہ یہی اسپیکر صاحب پہلے یہ کہتے رہے جب تک ایک فرد میرے سامنے نہیں آئے گا تب تک میں نہیں کروں گا۔ اصولی طور پہ اسپیکر غیر جانبدار ہوتا ہے، لیکن آج ہمارا اسپیکر جو کچھ کر رہا ہے وہ دنیا دیکھ رہی ہے اور اس پہ ہنس رہی ہے۔ آج ہمارا الیکشن کمشنر جو کچھ کر رہا ہے اس کی حرکتوں کو دنیا دیکھ رہی ہے اور دنیا ہم پہ ہنس رہی ہے۔ ہم اپنے آپ کو سیاسی طور پر نابالغ ثابت کر رہے ہیں، اور ابھی یہ جو آخری 45 آدمی کے مبینہ طور پہ پی ٹی آئی کے استعفے منظور کیے جا رہے ہیں یا کر چکے ہیں، لیکن ان کا کوئی لیٹر جو ہے ان کی طرف سے ان کی استعفوں کی ڈی نوٹیفیکیشن جو ہے کرنے کے لیے الیکشن کمیشن کو نہیں بھیجے گئے ہیں۔ کل جب پی ٹی آئی کے وہ ارکان الیکشن کمیشن میں گئے تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہمارے پاس اسپیکر کی طرف سے اس طرح کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نوٹیفائی ابھی تک نہیں ہوئے، اس کا کوئی نوٹیفیکیشن باہر نہیں آیا، لیکن عین ممکن ہے کہ جس طرح کے تماشے یہ لوگ کرتے رہے ہیں، جس بے اصولی پہ اس وقت کا حکمراں اتحاد چل رہا ہے، ان سے بعید نہیں ہے کہ بیک ڈیٹ میں کوئی نوٹیفیکیشن کر کے اس کو لے کے جائیں، اور پھر اس کے بعد ایک ٹاؤٹ کو، اپنے ایک پاپٹ کو اپوزیشن لیڈر بنا کے اس کے ساتھ مل کر ایسے فیصلے کرنے کی کوشش کریں گے جو ملک و قوم کے مفادات کے خلاف ہوں۔ امریکی وفد آئے یا کسی اور ملک کے ساتھ آپ معاہدے کریں، یہ بات یاد رکھیں کہ ان معاہدوں کو یہ قوم صرف اسی صورت میں قبول کرے گی جب وہ قومی مفادات کے تابع ہوں گے، جب اس میں عوامی نمائندگی ہوگی، جب اس ملک کی قوم کی مشاورت اس میں شامل ہوگی۔ چور دروازوں سے داخل ہو کر اور ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کے کیے جانے والے کسی فیصلے کی یہ قوم پابند نہیں ہوگی۔ یہ ہم آپ کو نشتے دیوار بتا رہے ہیں، یہ ہمارے اختیار میں نہیں ہے، لیکن جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں، جو چیز ہم محسوس کر رہے ہیں، جس طرح کے فیصلے ہو رہے ہیں، اس کا رد عمل جو آ سکتا ہے وہ ہم عرض کر رہے ہیں۔ باقی فیصلے آپ کے ہاتھ میں ہیں، آپ نے کرنے ہیں، مائی باپ آپ ہیں، آپ جو بھی فیصلہ کریں گے اس کے نتائج کے ذمہ دار آنے والی تاریخ آپ کو ہی ٹھہرائے گی۔ ناظرین، اس کے ساتھ آج کے پروگرام سے اجازت چاہوں گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان عبدالبشیر خان کو اجازت دیجیے۔
پاکستان پائندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔